مشکل کشا کا ساتھ ہو عشق و محبت والی روایت ہے. کسی نے عرض کیا آقا قیامت کے دن آپ وہ کہاں تلاش کرو؟ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میزان عمل پہ دیکھ لینا جہاں میں اپنے امتیوں کے وزن بھاری کر کے جنت میں داخل کروا رہا ہوں. عرض کی آقا وہاں نہ پاؤں تو کہاں ڈھونڈوں؟ فرمایا حوض کوثر پہ دیکھ لینا جہاں پیاسے امتیوں کو کوثر کے جام بھر بھر کے پلا رہا ہوں گا. عرض کی آقا وہاں نہ پاؤں تو کہاں ڈھونڈوں؟ ارشاد فرمایا پل صراط پہ دیکھ لینا جہاں میں رب سلیم امتی کی صدا دے دے کر اپنی امت کو پل صراط سے پار کرا رہا ہوں گا.
یا الہی جب چلے شمشیر پر چل چلنا پڑے یا الہی جب چلے شمشیر پر چل چلنا پڑے سنت کو رب سلیم کی صدا پر ایسی دھارس ہے ایسی دھارس ہے ایسی دھارس ہے ایسا اعتقاد ہے فرماتے ہیں رضا رضا پل سے اب وجد کرتے گزری ہے وجد کرتے ہیں جھومتے جھومتے رضا پل سے اب وجد کرتے گزری ہے کیوں کہ ہے رب سلیم صدا محمد یا الہی جب سر شمشیر پر چل چلنا پڑے دفن کرنے قبر میں